نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس معزز سامعین و سامعات احباب گرامی سال 1431 ہمارا یہ اسلامی سال اپنے اختتام پہ ہے جب ہم اپنی زندگی کو دیکھتے ہیں تو اس بات سے مفر نہیں ہے کہ ہماری یہ زندگی ہماری یہ حیات اس کے اندر ہماری آنے جانے والی سانسیں سیکنڈز ملے تو منٹ بنے اور کئی منٹ ملے تو پھر جا کے گھنٹے بنے گھنٹے ملتے ہیں تو پھر پہر بنتے ہیں پہر ملے تو دن اور رات بنتے ہیں دن رات مل کے یہ ہفتے بناتے ہیں ہفتے ملتے ہیں تو مہینے بنتے ہیں مہینوں سے مل کے پھر ایک سال بنتا ہے اور ان سارے چیزوں کے مجموعے سے ہماری زندگی بنتی ہے صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے جب ہماری زندگی کا ایک سال بیتتا ہے ہمارے کام کو ایک سال ہو جاتا ہے ہم نے کوئی منصوبہ شروع کیا ہو اور اسے سال گزر جائے تو ہم خوشی میں آ کے سالگرہ مناتے ہیں کیک لاتے ہیں رکھ کے سب احباب کے سامنے پہلے اتنی موم بتیاں جلائی جاتی تھی سب کو بجھایا جاتا تھا اب کیک پہ یا موم بتیوں پہ اتنی فگر لکھ کے آگ لگا کے پھونک مار کے اس کو بجھایا جاتا ہے اور چھری سے تالیوں کی گونج میں کیک کاٹا جا رہا ہوتا ہے بھائیو یہ تو اپنے اپنے احساس کی بات ہے دنیا خوش ہو رہی ہوتی ہے دراصل یہ چھری ایک کیک پہ نہیں چلی یہ چھری چلی ہے میری اور آپ کی زندگی کے ایک سال پر یہ چھری چلی ہے 12 مہینوں پر ہم کاٹ رہے ہیں اپنی زندگی کے 48 ہفتوں کو ہم نے چھری چلائی ہے 360 دنوں پر
हमारी ये छुरी चली है 2880 पहरों पर, हमने ज़बह किया है अपनी जिंदगी के 8640 घंटों को, हमने ज़बह किया है 5,08,400 मिनटों को, और एक साल के अंदर हमने छुरी चलाई है 3,11,04,000 सेकंड्स पर। ये कोई छोटी फिगर नहीं है, एक सेकंड इंसान को इधर कर देता है या उधर कर देता है, अरब के करीब कर देता है या दूर कर देता है, जन्नत के बागीचों में ले जाता है या जहन्नम के गढ़ों में ले जाने के लिए काफी होता है एक सेकंड के अंदर। और फिर एक मिनट के अंदर इंसान बुलंदी से पस्ती की तरफ या पस्ती से बुलंदी की तरफ जा सकता है, लेकिन हमने उस खुशी के अंदर, तालियों की गूंज के अंदर इतना कुछ अपना जाया कर दिया, और हम खुश हुए कि हमें बहुत कुछ मिला, हमने बहुत इंजॉय किया। हजरत, हकीकत इसके बरअक्स होती है कि हम इतनी फिक्रों के साथ अपनी कब्र के करीब हो गए और दुनिया से मजीद दूर हो गए। साल 1431, ये इस्लामी साल हमसे इतने लम्हात छीन के ले चुका है, ले जा चुका है, जो थोड़े बाकी रहते हैं वो भी जाने वाले हैं। इसमें हमने पाया क्या है, खोया क्या है, भाइयों लंबी लिस्ट है, लेकिन मैं उसमें सबसे अहम मसले और सुलगते हुए मसले की तरफ तवज्जो दिलाना चाहूंगा, और वो मसला है कि मुआशरे के अंदर किसी को भी सिक्योरिटी मुहैया नहीं है, न किसी फर्द को, न औरत न मर्द को, न बच्चे जवान बूढ़े को, न किसी गली मोहल्ले को, न किसी शहर को, न सूबे को, न मुल्क अजीज को। हर जगह के ऊपर फसाद है, तबाहियां और बर्बादियां हैं, दुख और दर्द हैं, लेकिन ये दर्द किसी गैर के दिए हुए बाद में होंगे, पहले हमारे अपने हाथों की कमाई है। ज़हर अल फसाद फिल बर्रि वल बहर बिमा कसबत अयदी नास, बैरूनी हाथ मुलव्वस होंगे, साजिशी अनासिर मौजूद होंगे, लेकिन कमांड किनको किया जा रहा है, आलायकार किनको बनाया जा रहा है, इस्तेमाल कौन हो रहे हैं। मुसलमान तो वो होता है जो एक बिल से दो मरतबा डसा नहीं जाता, और हम बार बार रिपीट हूं, और वो दर्द शायर की जुबान पे आ जाए और मुझे कहना पड़े कि वाकियतन जिस तरह कुछ चीजें जुबान पे इंसान के जारी रहती हैं और वो गुनगुनाता रहता है, हालात देख के मुसलमानों के गैर मुसलमों को एक तरफ रख दें, ये जुबान पे 24 घंटे कैफियत रहती है कि मुकैद कर दिया सांपों को ये कहकर सपेरू ने, ये इंसानों को इंसानों से डसवाने का मौसम है। मालूम नहीं शायर ने यह कब कहा था, उसके दौर में शायद ये बात थोड़ी थी, लेकिन आज ये हकीकत इतनी है, अपने खूनी रिश्ते भी इसमें मुलव्वस हो चुके हैं। और अजीजो अकारिब, अकारिब अलिफ के साथ करीबियों पे बोला जाता है, और अरबी की जरबुल मसल है अल अकारिब कल अकारिब ऐन के साथ, कि करीबी अब बिच्छू बन गए, दूसरों की तो बात दूर की है, अपने बिच्छू बन गए, मौका मिले तो डंग मारने से नफर नहीं है। और फिर ये भी शायर बोलता है, सांपू ने अगर डस लिया तो गिला कैसा, किसने कहा था पालो इनको आस्तीनों में, किसी गैर ने नहीं पाले, हम ही ने जगह दी है, खुद पाले हैं, हमारे हाथों की कमाई है। ज़हर अल फसाद फिल बर्रि वल बहरि बिमा कसबत अयदी नास, हमने क्यों पाले, वजह यह है कि हमारी नजर देखने में मोटी ताजी, आंखों से जो है वो इसकी ताबीर की जा सकती है, लेकिन हकीकत यह है कि हमारी नजर महदूद है, मखसूस है, अधूरी है, कोताहबीन है हम लोग। हसी सांप के नक्शो निगार खूब सही, लेकिन निगाह जहर पे रख खुशनुमा बदन न देख। आज हमें दुनिया के हुसन ने ले लिया, माल और दौलत का हुसन, जमाल और कमाल का हुसन, सियासत का हुसन, कयादत का हुसन, ये सारे हुसन लेके
یورپ کا حسن اور بیرونی اصولوں اور قواعد اور حکمرانیوں کا حسن، لیکن ان کے اندر جو زہر ہے اس پہ کوئی نظر نہیں رکھ رہا ہے۔ دوستو، میرے فیصل آباد کے اندر اگر کسی کو سانپ کاٹ جائے، ہسپتالوں میں امکان ہے کہ ان کے زہر کا تریاک، اس کی ویکسین اور اس کے انجیکشن جو ہے انسان کو انجیکٹ کر کے اس کی جان بچائی جا سکتی ہے، لیکن سانپ اگر ڈس لے تو ہے زہر کا تریاک بہت، آدمی اگر ڈس لے تو ہر سانس بکھر جاتی ہے۔ آدموں کے ڈسے ہوئے میں نے پھر اٹھتے نہیں دیکھے، اور آج ہم انسانوں سے ڈسے جا رہے ہیں۔ یہ ہمارا 1431 کا سب سے بڑا تحفہ ہے، اس کو ہم نے پایا بھی ہے۔ یہ جب ہمیں ملا ہے تو ہمارا امن کھویا ہے، ہماری سیکیورٹی، ہمارا تحفظ، ہماری جان کی ضمانت، ایمان کی گارنٹیاں، ہماری عزتیں، یہ آج ہمارے ہاتھ میں نہیں رہی ہیں۔ اور پھر دکھ یہ ہے کہ ہم ایک دوسرے سے بات ٹالنے کے لیے، اپنے سے ہٹانے کے لیے ہم تانا دے دیتے ہیں اپنے زمانے کو، زمانہ برا ہو گیا ہے۔ اور شاعر تڑپ کے کہتا ہے، نعیب زماننا والعیب فینا، ہم سارا نزلہ زمانے پہ گرا دیتے ہیں۔ نعیب زماننا، ہمیں سارے عیوب اپنے زمانے میں دکھتے ہیں۔ نعیب زماننا، ہم انگلی اٹھاتے ہیں اپنے زمانے اور دور کی طرف۔ والعیب فینا، حقیقت یہ ہے کہ عیب ہمارے اندر ہے، ہماری چادر داغدار ہے، ہمارا دامن صاف نہیں، عیوب ہمارے اندر ہے، کیونکہ یہ زمانہ، یہ معاشرہ ہمیں سے مل کے بنا ہے۔ نعیب زماننا والعیب فینا وما لزماننا عیب سوانا، اگر کوئی منصف مزاج شخص عدل کی نظر سے دیکھے تو اس معاشرے کی رسوائی کا سبب ہم ہی لوگ ہیں۔ وما لزماننا عیب سوانا، ہمارے علاوہ اس معاشرے کا عیب کچھ اور نہیں ہے۔ وليس الذئب ياكل لحم ذئب، شاعر کہتا ہے، میں نے جنگلوں میں جانوروں کو دیکھا ہے، میں نے جنگل کی دنیا دیکھی ہے، میں نے جنگل کا قانون دیکھا ہے، میں نے وحشی درندوں کو دیکھا ہے، میں نے چیرتے پھاڑتے بھیڑیوں کو دیکھا ہے۔ وليس الذئب ياكل لحم ذئب، کوئی خون خوار بھیڑیا دوسرے بھیڑیے کا گوشت نہیں کھاتا۔ وَيَأْكُلُ بَعْضُنَا بَعْضًا عَيَانًا، لیکن یہ انسان ہے جو انسان کو مار کے اس کو پکا کے کھا جاتا ہے، انسان کو مار کے اس کو پکا کے انسانوں کو کھلا دیتا ہے۔ حضرات، پھر ہم اعتراض کریں کہ جناب ہمیں کچھ مل نہیں رہا، ہاں ہم نے بہت کچھ پایا ہے، یہ ہمیں ملا ہے، یہ ہمارا حصول ہے، اس کے بدلے میں کیا کھویا؟ اپنا تحفظ کھویا۔ اور یہ سب کچھ کرنے کے بعد زمانے کو جب ہم عیب دیتے ہیں تو ہم ذرا اپنے گریبان میں جھانکے۔ کسی بھی معاشرے میں امن نہیں آتا جب تک وہاں پہ دینی طبقہ جو ہے، دیندار لوگ، وہ امن میں نہ ہوں، وہ دنیا کو امن نہ دے۔ سب سے بڑی ذمہ داری دنیا کو امن مہیا کرنے کی دین کی ہوتی ہے، دین بنا اس لیے ہوتا ہے کہ وہ لوگوں کو امن دے۔ لیکن ہمارے معاشرے کی حالت، ہماری اپنی حالت، کچھ لوگ بچھا کر کانٹوں کو گلشن کی توقع رکھتے ہیں۔ آج اگر آپ دیکھیں بین المذاہب امن کمیٹیاں سر جوڑ کے بیٹھی ہیں، حکومتی سطح پہ اجلاس ہو رہے ہیں، امن کمیٹیوں کے افراد کو، ممبران کو بلایا جا رہا ہے، امن ہونا چاہیے، امن ہونا چاہیے، سیکیورٹی پلان بن رہے ہیں، اور کیا اس کے لیے ہونا چاہیے، کیا تخطیط ہونی چاہیے، کیا طریقہ کار ہونا چاہیے، اس حدت اور شدت کو کیسے ختم کیا جا سکتا ہے۔ لیکن بھائیو، کن سے امید رکھ رہے ہیں؟ کچھ لوگ بچھا کر کانٹوں کو گلشن کی توقع رکھتے ہیں، شولوں کو ہوائیں دے دے کر ساون کی توقع رکھتے ہیں۔ یہی لوگ جن کو آپ نے بٹھایا ہوا ہے، ان افراد کی کبھی آپ نے لینگویج سنی؟ ان کی ٹیبل ٹاک سنی ہے؟ ان کی گفتگو سنی ہے؟ ان کو ممبر پہ بولتے ہوئے سنا ہے؟ ان کا لب و لہجہ سنا ہے؟ دوسرے کو مخاطب ہوتے ان کا انداز دیکھا ہے؟ اور ان کی کیف، ان کا سرور، ان کا شعور، ان کا وجد، ان کا وجدان، کبھی آپ نے آ کے اس کو ملاحظہ کیا ہے؟ نہیں۔
جو اپنا ہوتا ہے اپنی جماعت کا بدماش گوارا ہوتا ہے، لیکن دوسری جماعت کا جو ہے وہ ولی اور تہجد گزار انسان بھی اچھا نہیں لگتا ہے، اور پھر امید امن ہوگا۔ ہماری اپنی غلطی دینی حالت کو دیکھیں تو آج ہمارا اوور آل جو ہے وہ نقشہ یہ ہے۔ اور اسی طرح اس بات کو یاد رکھ لیا جائے، جس طرح پھولوں سے خوشبو آتی ہے، لیکن اگر کانٹوں کا نام پھول رکھ دیا جائے خوشبو آنی ممکن نہیں، اسی طرح بدعات کا نام، رسوم و رواج کا نام، اپنی بنائی ہوئی خرافات کا نام، میٹھی میٹھی سنتیں رکھ دیا جائے، کعبہ کے رب کی قسم قیامت تک کے لیے ان میں سے سنت کی خوشبو نہیں آ سکتی۔ یہ بات ہمیں سمجھنی ہوگی، اور ہم نے اس چیز کو دین سمجھ لیا، ہماری غلط فہمی ہے۔ اگر ہم اپنی جانوں کو دیکھیں، جان کو دیکھیں، کسی بھی معاشرے میں تب تک سیکیورٹی تحفظ کی نہیں دی جا سکتی جب تک وہاں جانیں محفوظ نہ ہو۔ بھائیو، یا تو اپنی جان محفوظ نہیں، دوسرے کی کیا، میں اپنے ہاتھ سے آپ کو مار لیتا ہوں، میں خودکشی کر لیتا ہوں۔ میرے دین میں یہ عبارت موجود ہے کہ خودکشی کرنے والے کا جنازہ محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے نہیں پڑھا ہے، میرے علم میں ہے، میرے نالج میں ہے، میرے علماء بتاتے ہیں، میرے خطبہ سمجھاتے ہیں، لیکن ان کا کیا کریں کہ ادھر خودکشی کی ہے۔ ملتان کا بھی جو کل واقعہ ہوا، پرسوں تازہ واقعہ، کیا وہاں لوگ صفے بچھا کے وہ گٹھلیاں لے کے وہ درود نہیں پڑھ رہے تھے، وہ ختم پہ کل پہ نہیں بیٹھے ہوئے تھے، ان لوگوں کو کون سمجھائے؟ میرے محبوب خودکشی کرنے والے کے جنازے میں شریک نہ ہوں، نبی کا امتی آگے بڑھ کر کے اس کے کل کر کے وہ سارا کچھ کرے تو اپنے پیٹ کی فکر ہوئی نا، کسی کی جان کی نہیں۔ اگر آج اس شخص کا جنازہ نہیں پڑھا جائے، کل لوگوں کو عبرت ہو کہ خودکشی کرنے والے کا جنازہ نہیں پڑھا جاتا۔ کوئی سوچ سمجھ کے قدم اٹھائے، کیوں؟ یہ رب کی امانت ہے، میں اپنے ہاتھ سے اس کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے سکتا۔ اور احباب، دوسرے کی جانوں کو دیکھیں، انسان کے ہاتھوں انسان کے تکے نہیں بن رہے، انسان انسان کے تکے نہیں بنا رہا، اس کے جسم کے ٹکڑے نہیں کر رہا۔ میرے اپنے ایک عزیز ہیں، اپنے ہی عزیز نے کیا کیا، بہاولپور کے قریب احمد پور شر کیا، وہاں صحرا میں لے جا کر کے مارا، کس طرح، برف کے سوئے لے کے باندھا اور پورے جسم میں سوراخ کر کر کے۔ اسے کیا کہا جائے گا؟ نعیب زمانہ نہ ولعیب فینا، الزام زمانے پہ چلا جائے گا، زمانہ ہم ہی نے بنایا، معاشرہ ہم ہی نے بنایا، یہ اجتماع ہمارا ہے، ہم ہی لوگ ہیں۔ اس سال نے ہم کو کیا دیا ہے؟ گجراوالا کی شہباز تکہ شاپ کی خبر میں پہلے یہاں بتا چکا ہوں، اب لوگ جانتے ہیں کیا ہوا۔ اور پھر مال دولت کو دیکھیں تو جو جملہ کبھی سنتے تھے وہ آج پورا آ رہا ہے، یار ہی نے لوٹ لیا گھر یار کا، اور لوٹا جا رہا ہے۔ وہی دوست جس کو کہہ کے گئے ہوتے ہیں کہ بھائی میں جا رہا ہوں، ذرا گھر کا خیال رکھنا، پسے پردہ رہتا ہے لوگوں کو بھیج کر کے، گھر کا جو ہے مال دولت متا سب کچھ لوٹ کے یار یار کو دھوکہ دے کر کے چلا جاتا ہے، اور اس کی جو ہے جیب مار کے پاکٹ منی کو، اس کے بینک کو، اس کے بیلنس کو کس طریقے سے ہتھیا جاتا ہے۔ کون ہے؟ نعیب زمانہ نا، یہ پایا ہم نے اس سال میں، یہ ملا ہم کو، ہم نے کھویا کیا ہے؟ ہمیں یہ یاد نہیں ہے۔ اگر معیشت کو دیکھ لیں دوستو، معیشت حاشا وکلہ، چینی کے جب سٹاکس کو دیکھتے ہیں اور اس کے بعد تڑپتے بلکتے بچے کو اور ماں کی، اس وقت کیا اسے کہوں، مجبوری کہوں، بے بسی اور بے کسی کہوں، کہ جب وہ فیڈر بنا کے بیٹھی ہوتی ہے اور بچے کے منہ میں دینا چاہتی ہے، لیکن اس میں ہمت نہیں ہوتی کہ اس میں اتنی چینی خرید کے اس میں ڈال سکے، اس کی پونچھ سے باہر ہو چکی ہوتی ہے۔ اسے کیا کہا جائے گا؟ گندم امیر شہر کی ہوتی رہی خراب، بیٹی مگر غریب کی فاقوں سے مر گئی۔ غریب شہر ترستا ایک ایک نوالے کو، امیر شہر کے کتے بھی راج کرتے ہیں، غریب کے گھر اندھیرا ہے، مرکدوں پہ چراغ جلتے ہیں۔ کل میں نے دیکھا ایک کوڑے کے ڈھیر پر دو بچے لڑ رہے تھے ایک کچے بیر پر، یہ واقعے کتنے عام ہو گئے، ماں کے گردوں کے لیے بچے نیلام ہو گئے۔ یا آپ نے پرسوں کا واقعہ دیکھا ہوگا وہاڑی کا، کیا ہوا ان بچوں کو، انہوں نے اپنی بولی کیوں لگوائی؟ ہاتھ جوڑ کے حکومت وقت حکمرانوں سے
نوٹ اور ووٹ لینے والوں کے سامنے ہاتھ کیوں جوڑے کہ رب کے واسطے کوئی ہمیں خرید لے؟ ہماری ماں مر رہی ہے, اس کے گردوں کا مسئلہ ہے, ہمارے اندر ہمت نہیں, ہمارا باپ مر چکا ہے کہ اس کے لیے کچھ ہمارا بندوبست کر دیا جائے. یہ تحفہ ملا ہمیں اس سال میں. اور اگر ہم عزت کو دیکھتے ہیں, اس کے لیے مجھے زیادہ نقشہ کھینچنے کی ضرورت نہیں, اتنا ہی کافی ہے کہ محظوظ ہو رہا ہے آدم کا بیٹا ہوا کی بیٹی کا رقص دیکھ کر. دیکھنے والا, تکیہ لگانے والا, ہاتھ میں جام پکڑنے والا, شراب و کباب سے مست, یہ ظالم جو ہے یہ بھی آدم کا بیٹا ہے, اور جس کا جسم تھرک رہا ہے, اور جس کو نچایا جا رہا ہے, اور جس کو کوٹھے پہ بٹھایا جا رہا ہے اور بلایا جا رہا ہے, وہ بھی ہوا کی بیٹی ہے. کل تک چھو نہیں سکتی تھی جن کو فرشتوں کی نظر, آج وہ رونق بازار نظر آتی ہے. یہ ملا ہے مجھ کو 1431 میں, میرے معاشرے کو, آپ کو بھی. کس نے کیا؟ نعیب زماننا والعیب فینا, الزام ہم زمانے کو دے دیں گے, قصور ہمارا اپنا ہے, ہم ہی نے یہ سب کچھ کیا ہے. اور احباب گرامی, اگر کبھی حکمرانوں سے رونا رو لے, ان کے سامنے آنسو بہا لے, اپنے جسم کے پرخچے کر لیں, زخم کر لیں, کون دیکھتا ہے؟ وہ تو کہتے ہیں سب ٹھیک ہے, ایسے کبھی ہوا ہی نہیں ہے, یہ میڈیا بس اچھال رہا ہے. بھائی وہ اچھالتا ہوگا, لیکن کچھ حقیقت بھی تو ہے. یہ ہوم گراؤنڈ جو ہے ہماری, اس میں کچھ ریالٹی بھی تو ہے. اس زمین پہ کبھی اتر کے ان لوگوں نے دیکھا ہی نہیں, ان لوگوں کو کیا درد ہو کہ غریب آدمی اس کے ساتھ کیا بیتتی ہے, جب لائٹ نہیں ہوتی, جان کہیں جانی نہیں ہے, انہیں کیا احساس کہ ان غریبوں کے ساتھ, ان کے کاروبار کے ساتھ, ان کے معاملات کے ساتھ, جن گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے گیس نہیں, یہ تو ان کو علم ہے, انہیں کیا علم کہ جن کے ہاں کبھی ایسا معاملہ ہوا ہی نہیں ہے. حضرات, آتی تو رہی کانوں میں المناک صدائیں, میرے حکمران بہرے نہیں ہیں, آتی تو رہی کانوں میں المناک صدائیں, مگر ان کا دل اپنے ہی حالات میں گم تھا. ہم ہی نے چن کے بھیجا, زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس, ہمارے ہاتھوں کی کمائی, ہمارے ہاتھوں کی ڈالی ہوئی پرچی اور وہ ووٹ, آج ہماری طرف کان دھرنے کو تیار نہیں ہے. زخم پہ مرہم رکھنا تو دور کی بات, زخمیوں کو جاتے ہوئے کٹے ہوئے لاشوں کو دیکھنے کو تیار نہیں ہے. اور پھر ہر طرف ڈھنڈورا ہے, سب ٹھیک ہے, جو ہو رہا ہے پراپر ہو رہا ہے, ہم نے یہ کر دیا, وہ کر دیا. میں نے دیکھی ہیں ہر پھول کی آنکھیں پورنم, میں نے دیکھی ہے ہر ایک پھول کی آنکھیں پورنم, کیسے کہہ دوں کہ گلشن میں بہار آئی ہے. اور ملک کی کیفیت 1431 میں کیا دے گیا, تا حد نظر شولے ہی شولے ہیں چمن میں, پھولوں کے نگہباں سے کچھ بھول ہوئی ہے. اور جس دور میں لٹ جائے امن زمانہ, جس دور میں لٹ جائے غریبوں کی کمائی, جس دور میں لٹ جائے امن زمانہ, اس عہد کے سلطان سے کچھ بھول ہوئی ہے, وہ مانے یا نہ مانے اس سے کچھ غلطی ہوئی ہے. اور وہ غلطی ہم صرف ان کے ہاتھوں نہیں دیں گے, اس غلطی سے پہلے ہم سے غلطی ہوئی ہے کہ بار بار پھر وہ سب کچھ کر کے جوتے مار کے پھر ہمارے پاس, پھر ہم ویسے, پھر ہم جذباتی, پھر وہی سب کچھ. اور دوستو, آج بڑے دکھ کے ساتھ یہ بات کہہ رہا ہوں, ارباب انتظامیہ اس بات کو نوٹ کریں, اور اگر ماشاءاللہ حسب عادت خفیہ ادارے تشریف رکھتے ہیں, وہ بھی انسان ہیں, ان کو بھی تھوڑی سی اللہ تعالی جہاں باقی آزادی ہیں ضمیر بھی دے کہ وہ حقیقت بھی کبھی ان کو دکھائیں. کیا ہوتا ہے, اسلامی سال کا آخری مہینہ یہ ذوالحجہ جب آتا ہے, میرے پورے ملک کی باڈی اور انتظامیہ متحرک ہو جاتی ہے, کرسیاں گھومنے لگتی ہیں, ہوٹر بجنے لگتے ہیں, بڑی بڑی بھاری میٹنگوں کے بجٹ اٹھائے جاتے ہیں, علماء کو لوگوں کو اکٹھا کیا جاتا ہے, پورا میڈیا چیختا ہے امن امن امن, کہیں کوئی فساد نہ ہو جائے, محرم الحرام پورے امن سے گزر جانا چاہیے. ان لوگوں کو علم ہونا چاہیے کہ یہ حرمت والا مہینہ اکیلا محرم نہیں ہے, بلکہ اسلام میں 4 مہینے حرمت والے ہیں, رجب بھی حرمت والا, اور اس کے بعد ذوالقعدہ بھی حرمت والا, ذوالحجہ بھی حرمت والا,
محرم بھی حرمت والا، اور امن اور امان صرف ایک مہینے کا مسئلہ نہیں ہے یا 10 دنوں کا مسئلہ نہیں ہے، یہ 12 مہینوں کا مسئلہ ہے۔ اور پھر اس حوالے سے امن کا ڈھنڈورا پیٹنا، امن کے دروس دینا، بین المذاہب ہم آہنگی پہ لوگوں کو ابھارنا، امن کمیٹیوں کو متحرک کر دینا، رینجر پولیس بلا لینا، سیکیورٹی پلانز بنا کے فوج ظفر موج اس کو دعوت دینا، یہ صرف محرم میں کیوں ہے؟ اور میرا اگلا سوال یہ ہے، اس بات کو ایوان بالا میں پہنچایا جائے، ان کو پتا ہے، لیکن پھر وہی ہے کہ کان جو ہیں وہ بند ہیں اور آنکھیں کبوتر کی طرح بند ہوتی ہیں، کیا یہ 2% سے بھی کم لوگوں کے لیے اتنا تحفظ کیوں؟ کیا صرف وہی لوگ ووٹ دیتے ہیں؟ کیا صرف وہی ٹیکس پے کرتے ہیں؟ کیا اس اسلامی جمہوریہ پاکستان میں بسنے والے حقوق صرف انہی کے ہیں؟ محرم الحرام کا مہینہ بھی آیا نہیں ہوتا، مساجد نہیں اور قرب و جوار کی صرف امام بارگاہیں نہیں، دور دور تک لوگوں کی گلیاں بند کر دی جاتے ہیں، راستے بند کر دیے جاتے ہیں، ناکے لگ جاتے ہیں، لوگوں کا آنا جانا گزرنا وہ مشکل ہو جاتا ہے، حضرات لمبے لمبے چکر کاٹنے پڑتے ہیں، یہ 2% سے بھی کم لوگ، ان کے لیے اتنا تحفظ، ان کے لیے اتنی محنت، ان کے لیے اتنی فوج، ان کے لیے اتنی رینجر، ان کے لیے اتنی سبا، ان کے لیے اتنی باڈیاں، ان کے لیے اتنی انتظامیہ، ان کے لیے اتنے وسائل لگا دینا، اور باقی 98% کے ساتھ وہ سلوک کرنا جو ستیلی ماں جو ہے اپنے بچوں سے بھی نہیں کرتی۔ اس طرح کا یہ حشر باقی 11 مہینے ان 98% لوگوں سے کیوں کیا جاتا ہے؟ ہے کوئی پوچھنے والا؟ اور پھر کہا جاتا ہے کہ معاشرے میں امن نہیں، امن ایسے بپا نہیں ہوتا ہے، ماں اگر ایک ہی بچے کو دیتی رہے دوسرے کو نہیں دے، گھر میں کوہرام بپا ہوگا، بچے چیخیں گے، روئیں گے، تڑپیں گے، بلکیں گے، اگر وہ ان کی سنے گی تو ٹھیک، اگر نہیں سنے گی تو پھر امن کی توقع رکھنا بے وقوفی ہوتی ہے۔ اور اس بات کو اچھی طرح یاد کیا ہے کہ باقی ہماری بھی مدارس، ہم نے بھی ووٹ دیے، ہم بھی ٹیکس پے کرتے ہیں، ہم بھی پاکستان کے شہری ہیں، ہم بھی یہاں رہنے والے ہیں، ہماری بھی اولادیں ہیں، ہمارے بھی بچے ہیں، ہم بھی دین رکھتے ہیں، ہمارا بھی عقیدہ ہے، یہ نیلی چھت میں ہمارا بھی حصہ ہے، اس زمین کے اوپر اللہ نے ہمارا بھی حق رکھا ہے۔ ہمیں اتنا اگر اگنور کیا جائے گا تو پھر تحفظ پاکستان کی باتیں بے وقوفی ہوگی، یہ ہم اپنے ہاتھوں سے کر رہے ہیں، اگر اس طرح کر رہے ہیں تو پھر یہ بے وقوفی جو ہے ہمارے اپنوں کی ہے، بڑی کی ہے، انتظامیہ کی آنکھیں بند کرنے کے مترادف ہے۔ یہ بات نہیں کہ ان کو سمجھ نہیں ہے، سمجھ پوری ہے، لیکن ایک خاص گروہ نوازی اور اس کے لیے محنتیں، اور دوسروں کو جو ہے جو گزر رہے ہوتے ہیں وہ بھی اسی شہر کے شہری ہوتے ہیں، وہ بھی وہیں کے باسی ہوتے ہیں، اسی گلی میں رہنے والی ایک عزت دار خاتون کو اس دن وہاں سے نہیں گزرنے دیا جاتا، راستہ ناکہ بند کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے اور پھر یہ بات یاد رکھی جائے کہ میرے دین میں امن صرف ایک مہینہ نہیں، 12 مہینے ہیں۔ میرے محبوب جب سفر کا چاند دیکھتے تھے تو اللہم احلہ علینا بالامن والایمان کہا کرتے تھے، دعا مانگتے تھے، جھولی پھیلاتے تھے، رب کے سامنے کشکول کھڑا کر دیتے تھے، اللہ یہ سفر کا مہینہ بھی میرے لیے امن اور امان والا بنا۔ سفر کے بعد ربیع الاول آتا، میرے پیغمبر کی دعا نہیں بدلی، انداز نہیں بدلا کہ چلے ربیع الاول ڈھیلا چھوڑ دیں، اللہم احلہ علینا بالامن والایمان۔ ربیع الثانی آیا تو دعا یہی، جمادہ اولا آیا تو جملے یہی، جمادہ ثانی آیا تو کلمے یہی، رجب آیا تو یہی دعا، اور شعبان آیا تو پھر یہی دعا، رمضان آیا تو پھر یہی کلمے، شوال آیا تو پھر محبوب نے اسی طرح کشکول پھیلایا، اس کے بعد اگر ذوالقعدہ آیا تو دعا یہی ہے، ذوالحجہ آیا تو دعا یہی ہے، محرم آیا تو پھر بھی میرے محبوب نے چاند دیکھ کے یہی کہا، اللہ اس کے 30-29 دن جتنے بھی ہیں یہ پورا سال میرے لیے امن والا بنا دے۔ ہر مہینے کے آغاز میں میرے محبوب نے سیکیورٹی پلان دیا، تحفظ دیا، عقیدہ دیا، یہ کون لوگ ہیں؟ امن اس طرح مانگیں گے؟ اور پھر اس بات کو میں کانوں سے نکال دوں، امن امن کی بھیک مانگنے والے ہیں، 1431 نے باقی سالوں کی طرح ہمیں یہی دیا، آج بھی ڈھنڈورا پیٹا جا رہا ہے۔ کل ملک بھر کے اندر امن سیمینارز کیے گئے اور اس کے اوپر مکمل عمل درآمد کے لیے پوری یقین دہانیاں کروائی جا رہی ہیں، عہد و پیمان لیے جا رہے ہیں۔ لوگوں اگر آپ کے محلے میں گلی کے اندر گٹر ابل آئے،
تو اس کا علاج کیا ہے؟ اس سے بچنے کا، اس سے امن حاصل کرنے کا. آپ یقیناً متعلقہ لوگوں کو رابطہ کر کے فون کر کے بتائیں گے یہ چیز ایسے ہوئی ہے، اس کی صفائی کی جائے، اس کو بند کیا جائے. اور اگر ارباب انتظامیہ، بلدیہ، تنخواہ لینے والے لوگ، پیسہ لینے والے لوگ، ذمہ داران اپنے گھروں میں بیٹھ کے وہاں پہ میٹنگیں بلا لے، امن کانفرنس، امن سیمینار رکھ لے کہ فلاں علاقے کے اندر جو ہے گٹر ابل رہے ہیں یا مزید ابلنے والے ہیں، اور لوگوں کو ہدایت کی جائے کہ تم گھروں میں بیٹھے رہو، باہر نہیں نکلو کیونکہ باہر گٹر ابلے ہوئے ہیں، تو اس کو انسانیت کہا جائے گا. آپ اپنی شلواریں اٹھائیں، چادریں اٹھائیں، کپڑے اٹھائیں، گاڑیوں کو لے کے نہیں گزریں کیونکہ حالات خراب ہونے کا ڈر ہے، گٹر صاحب باہر آئے ہوئے. لوگوں یاد رکھو، گٹر کو بند کیا جائے گا، گلی صاف کی جائے گی، وہاں کے پرامن شہریوں کو باہر نکلنے کا راستہ دیا جائے گا. کیا وجہ ہے کہ محرم کے اندر گالیوں کے گٹر، بکواس کے گٹر، زبانوں کے گٹر، برائیوں کے گٹر، مار دھاڑ کے گٹر، یہ ابل کے باہر گلیوں میں آئے اور پرامن اور امن پسند شہریوں کو کہا جائے کہ آپ اپنے گھروں میں بند رہے؟ ایسے امن ہوگا؟ ایسے امن نہیں ہوگا. یا تو پھر گٹر بھی صاف نہ کروایا کرو، لائنیں نہ چلوایا کرو، اور گٹر کو اندر ہی اندر چلنے کی، کیا ہوتا ہے گٹر کو ہم کیا کہتے ہیں، صفائی کیوں کرتے ہیں، واسا کس لیے آتا ہے؟ اندر ہی اندر چلے تو کوئی حرج نہیں، اس کا اپنا روٹ ہے، اس پہ چلتا رہے، اپنے روٹ سے باہر نکلے تو غلط ہے. شہریوں کو تنگ نہ کیا جائے. اگر آپ مستقل پیمانوں پہ امن چاہتے ہیں، جس نے اپنی برائی کرنی ہے گھر میں بیٹھ کے کرے، اپنی حدود میں رہے. اور پھر ایمان کی بنیادوں کو ہلانے والی باتیں، محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھیوں کو گالی میرے محبوب کو گالی ہے، اور ان کے بارے میں برے جملے، میرے محبوب کے بارے میں برے جملے ہیں، اس لیے ایمان گوارا نہیں کرتا. اگر تیش میں آ کے کوئی رد عمل میں، رد فعل میں اور ریئیکشن میں کوئی نوجوان قدم اٹھا بیٹھتا ہے تو پھر کہہ دیا جاتا ہے کہ یہ فلاں جماعت کی اور گروہ کی غلطی ہے، غلطی اس کی نہیں ہوتی ہے، یہ جس نے اس کو تیش میں لے کے آیا ہے، جس نے اس کو جو ہے اس کو مجبور کیا اس بات کے اوپر، غلطی اس کی ہے. ہم چور کو تو مارتے ہیں، چور کی ماں کو نہیں مارتے، اور پھر امن کے متلاشی ہیں. یہ سال ہر سال کی طرح 1431 بھی ہمیں یہی رخ دے رہا ہے. کیا کھویا کیا پایا، ہمارے حصے میں یہی آ رہا ہے. ہم ہی کو نصیحتیں ہوں گی، یا کتے کھلے چھوڑ دیے جاتے ہیں سادی کی زبان میں، اور روڈوں کو، اینٹوں کو باندھ دیا جاتا ہے، سولنگ لگا دیے جاتے ہیں. غریب شہری گزرتا ہوا کیا کرے؟ دوستو، سبھی مجھ سے کہتے ہیں کہ نیچی رکھنے کا آپ نے، میں کیسے مانوں؟ مجھے ساری وصیتیں کیوں؟ یہ 98% لوگوں کو اس مہینے میں نصیحتیں کس لیے لکھا جائے؟ سبھی مجھ سے کہتے ہیں کہ نیچے رکھنے کا اپنی، کوئی ان سے نہیں کہتا نہ نکلو یوں آیا ہو کر. وہ بھی مسلمان ہیں، ان کے بھی دل ہے، وہ بھی دماغ رکھتے ہیں، وہ بھی اپنے جو ہے جذبات رکھتے ہیں، ان کے اندر بھی کوئی ایمان ہے، ان کی بھی کوئی بیس ہے، وہ بھی اسی ملک کے شہری ہیں. تو اس لیے ہم پھر کہہ دیں کہ یہ چیز تب تک ممکن نہیں ہے جب تک اس پہ مستقل پیمانے پہ عدل اور انصاف کے ساتھ برابری کی بیس پہ نہیں سوچا جائے. تب تک اس ملک میں امن ہونے والا نہیں ہے. زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، لاکھوں پلان کر لیے جائیں، لاکھوں سیکیورٹی پلان دنیا کو دے دیے جائیں، وہ سب کے سب جو ہیں یہ گٹر کے اوپر کستوری کے لیپ کرنے، یا اس کے منہ پہ زعفران کا ڈھکنا دینے، یا سال کے بعد اس میں پرفیوم چھڑکنے کا مترادف ہوگا، اس سے گٹر کی گندگی اور بدبو نہیں ختم ہو جائے. اس لیے اگر ہم چاہتے ہیں مستقل پیمانوں پہ یہ کام ہو، اور یہ سال ہمیں پھر جو ہے مزید چرخے نہیں دیکھے جائے اور مزید دکھ اور زخم نہیں دیکھے جائے، تو ہمیں اسباب کو ڈھونڈنا ہوگا جو فساد کا سبب بنتے ہیں، جو امن کو تہ بالا کرتے ہیں، جو اس کو برباد کرتے ہیں، جس کی وجہ سے لوگ تیش میں آتے ہیں، جس کی وجہ سے دنیا ریش ہوتی ہے، جس کی وجہ سے انسان جو ہے اس کا بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے، جس وجہ سے آپس میں تصادم ہوتے ہیں، جس بنیاد پہ ٹکراؤ ہوتے ہیں. اگر ان اسباب کو ڈھونڈ کے ان کو ختم نہ کیا گیا تو ساری کاوشیں بیکار ہوں گی، اور میں نہیں سمجھتا کہ پھر یہ دنیا مخلص ہے دنیا کے اندر پاکستان میں امن لانے کے لیے. فساد کی نشاندہی میں کر دیتا ہوں، امید ہے پہلے بھی ذہن میں ہوگی، اگر نہیں ہے تو احباب نوٹ کر لیں، فساد جب بھی آیا ہے اس کا مین گیٹ حقوق اور فرائض ہوتے ہیں. دنیا کے اندر حقوق کی عدم دستیابی اور فرائض کی عدم ادائیگی، یہ ایک گیٹ کے دو پارٹ ہیں. جب بھی ان میں کمی بیشی ہوئی، چور اسی دروازے سے گھسا ہے.
اور فساد، بربادی، تباہی، بدامنی، دہشت گردی، بد نظمگی، اور یہ سب کچھ اگر آئے ہیں بے ہنگمی، اسی دروازے سے داخل ہوئے ہیں، اس حقوق کو دو حصوں میں بانٹیے. پہلا حصہ حقوق اللہ کا ہے. حقوق اللہ میں فساد بھی چار دروازوں سے، چار چھوٹے دروازوں سے آتا ہے. مین گیٹ حقوق، اور داخل میں چار دروازے. پہلا دروازہ کفر کا ہے. جب ایمان کے در کو بند کر کے کفر کا دروازہ کھول دیا جائے، اس معاشرے میں کبھی امن نہیں آ سکتا. آپ ہسٹری کو پڑھ لیں نمرود کے دور سے، بلکہ اس سے پہلے نوح علیہ السلام کے دور سے آپ ہسٹری کو شروع کر لیں. ایک منصف مزاج طالب علم بن کے کاغذ قلم ہاتھ میں رکھ لیں اور پوائنٹ دیتے جائیں، نمبر دیتے جائیں، آج کے اس دم تک آ جائیں. جب بھی دنیا میں پڈا ہوا ہے تو اللہ کا ہو کے، اللہ کا کھا کے، اللہ کی نعمتیں لے کے، اللہ کا آسمان کی چھت لے کے، اللہ کی زمین استعمال کر کے، سب کچھ اللہ کا دیا ہوا لے کے، باڈی اللہ کی لے کے، پھر رب کو نہیں مانا جائے، کفر کر کے کسی اور کو لیا جائے. فساد یہی سے شروع ہوا ہے. یہ کفر کو ختم کر دیا جائے، اللہ کا حق اس کو دے دیا جائے، وہ ہمارا رب ہے، ہم اس کے بندے ہیں، ہم اس کو بندگی دے دے، دنیا میں کبھی فساد رہ گئے نہیں. اور بھائیو، حقوق اللہ میں دوسرا مین گیٹ جس کے ذریعے سے فساد داخل ہوتا ہے، وہ شرک ہوتا ہے. شرک آپ اپنے گھر میں دیکھ لیں. آپ اپنے گھر کے سربراہ ہیں، آپ کی بیوی ہے، آپ اپنے گھر میں ہر خامی برداشت کر لیں گے. ٹائم پہ آپ کو جوتا تیار نہیں ملا، آپ گوارا کر لیں گے. کپڑے استری نہیں ملے، آپ برداشت کر لیں گے. آپ کو صبح ناشتہ نہیں ملا، آپ شاید برداشت کر کے نکل آئیں گے. واپسی پہ جاتے ہوئے بھی کوئی مسئلہ بن گیا، گھر میں بیماری ہے، دکھ ہے، درد ہے، کوئی پرابلم ہو گئی، آپ کو دوپہر کا کھانا نہیں ملا، آپ برداشت کر لیں گے. عشاء بھی نہیں ملی، آپ کہیں سے کھا کے گزارا کر لیں گے. آپ ہر اونچ نیچ گوارا کر لیں گے، لیکن آپ کے جاتے ہوئے آپ کے گھر کے اندر، آپ کی جگہ پہ، آپ کے بیڈ روم میں، آپ کے بیڈ پر، آپ کی اہلیہ کے ساتھ یا میری اہلیہ کے ساتھ کوئی دوسرا مرد بیٹھا ہو تو میں گوارا نہیں کروں گا. یہ میری غیرت ہے. فطرت اللہ التی فطر الناس علیہا. اگر میں اتنا غیرت مند ہو سکتا ہوں تو میرا رب غیرت مند نہیں ہے کہ جس نے اس معاملے میں پوری مخلوق کے لیے خود کو اکیلے رکھا ہے، اور پھر کوئی اس کے ساتھ لینے میں، دینے میں، خوشی میں، غمی میں، معاملات میں، عطا میں، نعمت میں، مانگنے میں، اس میں رب کا کسی اور کو شریک کر دے. بے شک جتنا مرضی شریف آدمی کیوں نہ ہو، ولی پہنچا ہوا بزرگ ہستی سرکار کیوں نہ ہو، میں گوارا نہیں اگر میں اپنے بیڈ روم پہ علاقے کے ولی کو برداشت نہیں کر سکتا، کسی نیک اور شریف آدمی کو برداشت نہیں کر سکتا. میرا رب اتنے بڑے اتقیاء اولیاء انبیاء کی اور جو ہے فرشتوں کو کیسے میرے رب نے گوارا نہیں کیا ہے. لا الہ الا اللہ، قل ہو اللہ احد، رب کا کوئی اور ساجی اور شریک نہیں. جب بھی دنیا نے کسی اور کو شریک کیا، جس طرح اس گھر کی عزت گئی، اس کی نسل گئی، اس کی اصلیت گئی، اس کا حسب نسب کیا، جب کوئی دوسرا شریک ہوا، اسی طرح رب کے ساتھ جب کوئی بندہ اور کو شریک کرتا ہے، پھر اس کے دین کا خلوص گیا، اس کا اخلاص گیا، یہ جب جاتی ہے تو پھر انسان دنیا میں فساد آتا ہے. جب دوسرا ملتا ہے تو گھر برباد ہوتے ہیں. جب تک شرک کے دروازے بند نہیں کیے جائیں گے، لاکھ تحفظ پاکستان، تحفظ مزارات اولیاء، تحفظ الہان، تحفظ داتا دربار، یہ جتنا مرضی کر لیا جائے، جب تک آپ اپنے رب کی توحید کو تحفظ نہیں دیں گے، کعبہ کے رب کی قسم، دنیا میں امن آ ہی نہیں سکتا. قصور توحید پرستوں کا نہیں، قصور شرک کرنے والوں کا ہے، ان کی پشت پناہی کرنے والوں کا ہے، ان کو روکنا ہوگا. اور اسی طرح تیسرا حق جو ہے، جب یہ اللہ رب العزت کا مٹا اور کٹا ہے، وہ ہے کہ جب ہمیں سب کچھ دیا اللہ نے ہے تو حکم بھی اللہ کا چلے گا. لیکن ہم کیا کرتے ہیں؟ اللہ کا حکم چھوڑ کے آبائی رسوم اور رواج کو، عادات کو، ان کو لے لیتے ہیں. ہم بھول جاتے ہیں کہ ہمارا کوئی رب ہے، ہمارا کوئی خالق ہے، ہمارا کوئی مالک ہے، اس نے ہمیں کوئی پیغام دیا ہے، کوئی حکم دیا ہے، کوئی اس دنیا کے اندر چیز دی ہے. ہم اللہ کی ماننے کی بجائے اپنے آبا و اجداد کی مانتے ہیں، اور آج کی دنیا میں اس کا نام تقلید ہے. بھائیو، خود کو دھوکہ نہیں دیں. معذرت کے ساتھ اس بات کو مد نظر رکھیں، دنیا میں فساد کبھی نہ آتا اگر سارے مل کے رب کی مان رہے ہوتے. اگر سارے مل کے، میں بڑے ادب سے گزارش کروں گا کہ جمعے میں بولنا انسان کا اپنے جمعے کو برباد کرنا ہوتا ہے. شاید احباب کو پتہ نہیں ہوتا یا ہماری مجبوری کچھ ایسی ہے. بائی دا وے راستے میں بات آئی ہے تو کہہ دوں، صفوں کو پھلانگ کے آنا، لوگوں کے کندھوں سے گزرنا، یہ جمعے کے دن اس بات کی اجازت نہیں ہے. میں اپنے چھوٹے بھائی کے آنے کی قدر کرتا ہوں، میں نے دیکھا ہے بڑے عرصے سے یہاں آ کے قریب بیٹھتے ہیں، بڑی اچھی بات ہے. لیکن صفوں کو پھلانگنا یا کوئی بھی ساتھی،
کوشش کیا کریں کہ پہلی صفوں میں آپ جب پہلے آتے ہیں تو اپنے موقع کو پلر کے لیے یا دیوار کی ٹیک کے لیے اس غنیمت کو مت ضائع کیا کریں جو پہلی صف میں اللہ نے اعزاز رکھا ہے. جیسے جیسے پہلے جگاؤ پہلے آنے والے پہلے بیٹھیں تاکہ پیچھے آنے والوں کو پھر گردنے پھلانگنی نہ پڑے اور وہ گناہ میں مبتلا نہ ہوں. جمعے کی گفتگو کے دوران آپس میں گفتگو کرنا یا کسی کو غلط کام سے بھی حتیٰ کہ روکنا یا اشارہ کرنا یا تنکو سے کھیلنا, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ اس نے اپنے جمعے کو برباد کر لیا ہوتا ہے. تو دوستو اس بات کو ذرا سمجھنے کی کوشش کریں. میچور لوگ ہیں آپ, پڑھے لکھے لوگ ہیں, لیکن اکا دکا اس طرح کے واقعات. حضرات, تیسرا دروازہ, قصور ان کا نہیں جو اس سے روکتے ہیں, جو ایک رب کے نظام کو لینے کی دعوت دیتے ہیں, جو قرآن و سنت کی طرف بلاتے ہیں. قصور ان کا ہے کہ جنہوں نے اپنے رب کو چھوڑ کے اب کو لے لیا, رب کو چھوڑ کے اب کو لے لیا, آبا کو لے لیا, آبا و اجداد کو لے لیا, ان کے طریقوں کو لے لیا. اور چوتھا, میرے رب کا حق مرتا ہے کہ جب ہم بدعات اور خرافات کو لیتے ہیں. بھائیو, بدعات اور خرافات کا معنی کیا ہے؟ کہ اللہ جس کو چاہے ہمارا لیڈر اور امام بنا دے, جس کو ہمارا آئیڈیل بنا دے. یہ تو استاذ کی مرضی ہے کہ وہ کلاس کے اندر کس کو مانیٹرنگ کے لیے جو ہے وہ مانیٹر بنا دیتا ہے, وہ کس کو کہہ دیتا ہے کہ آپ جو ہے یہ کام کریں, آپ اس چیز کو سنبھالیں. یہ تو اللہ کی مرضی ہے. اللہ نے یہ عہدہ دیا ہے کہ ہمارے لیے نقشے کے طور پہ, ماڈل کے طور پہ, آئیڈیل کے طور پہ, اسوے کے طور پہ وہ محمد الرسول اللہ کی ذات ہوگی. جو وہ دے جائیں گے وہ دین ہے, اپنی طرف سے اس میں اضافہ نہیں کیا جائے گا. یہ رب کا حق ہے. لیکن جب کوئی انسان یہ سمجھتا ہے کہ محبوب کو یہاں کہنا چاہیے تھا یہ نہیں کہہ کے گئے, یہ دینا چاہیے تھا یہ نہیں دے کے گئے, یہاں پہ یہ امر ہونا چاہیے تھا خوشی اور غمی میں آپ نے نہیں کیا, تو یہ شخص گویا کہ رب کا حق مار رہا ہے. قصور اس کا ہے, روکنے والوں کا نہیں ہے. اور جب تک یہ نہیں رکے گا معاشرے میں امن نہیں آ سکتا, کلیش رہے گا. سنت اور بدعت کا کلیش یہ جاری ہے, رحمان اور شیطان کا کلیش پہلے دن سے ہے. شیطان اپنی شیطانگی سے جب تک باز نہیں آئے گا معاملے بگڑتے رہیں گے. قصور رحمان کا نہیں ہے, قصور شیطان کا ہے. اور بھائیو, حقوق العباد میں بھی چار دروازے ہیں. جب تک ارباب انتظامیہ, میری حکومت, میرے حکمران, میری عوام, میں خود, ہمارے علماء سارے مل کے, مرد اور عورت اس پہ نہیں سوچیں گے, ہمیں 1431 کی طرح شاید 1432 بھی امن نہیں دے سکے گا. اللہ سے امید رکھتے کہ اللہ ہمیں سمجھ دے دے, ہمیں بہت جوتے پڑے ہیں. بھائیو, اس میں چار دروازے. پہلا دروازہ جان کا ہوتا ہے. دنیا میں نہ میں اپنی جان لوں, نہ میں کسی کی لوں, نہ کوئی میری جان لے. یہ اصول اور قاعدہ. جان کتنی عزیز ہے, کبھی کانٹا چوبے تو اس کی قدر محسوس ہوتی ہے, کبھی چوٹ لگے تو پتہ چلتا ہے. جب میرا ایکسیڈنٹ ہو, معمولی سی رگڑ آ جائے, تو میں کتنے دن سی سی کرتا پھرتا ہوں. جب میں دوسرے کو مار رہا ہوتا ہوں تو اس میں جان نہیں ہوتی ہے. گویا کہ میں نے اس کو نہیں مارا, خود کو مارا, پوری انسانیت کو مارا ہے. اس لیے جب تک یہ قتل نہیں رکیں گے, مار دھاڑ نہیں رکے گی, ظلم نہیں رکے گا, زیادتی نہیں رکے گی, یہ اٹھتے ہوئے مکے نہیں رکیں گے اور ان کا رخ اپنی طرف نہیں ہوگا, تب تلک یاد رہے اس معاشرے میں امن ممکن نہیں ہے. یہ کیسے ہے کہ میں دوسرے کا 10 مار دوں اور پھر امید رکھوں کہ میرا وہ کوئی نہیں مارے, میں اس کے گھر میں خون بہاؤں اور امید رکھوں کہ میرے نہیں ہوگا, عدالتوں کے اندر جا کر کے لوگوں کے لاشیں تڑپا دوں اور پھر امید رکھوں کہ میں بچا رہوں گا اور میرے معاشرے میں امن رہے گا, اور میری عدالتیں کیا سمجھتی ہیں کہ یہ سب کچھ کروا کے روپے پیسے کی بنیاد پہ یا میرٹ سے ہٹ کر کے جتنے بھی آج ہو رہے ہیں, بے شک ان کو کالی بھیڑے کہا جائے, جو کچھ مرضی کہا جائے. وما لم تاکم ائمتہم بکتاب اللہ, میرے محبوب نے کہا تھا جس معاشرے میں وہاں کے جج اور قاضی اور حکمران کتاب و سنت کے مطابق فیصلہ نہیں کرتے, وہ فیصلہ صحیح نہیں کر پاتے. جب فیصلہ صحیح نہیں ہوتا تو معاشرے میں, آپس میں, لوگوں میں خانہ جنگی پیدا ہوتی ہے. کیا میری عدالت کتاب و سنت کے مطابق فیصلہ کر رہی ہے؟ وہ اپنے قانون ہے, باہر سے لائے ہوئے ہیں, ان کے مطابق فیصلہ کرتے ہیں. یہ بڑے کو بڑا پن مل جاتا ہے, سفارشی کو سفارش مل جاتی ہے. اور اسی طرح میرٹ کی بنیاد پر جب فیصلہ نہیں ہوتا, میرٹ کتاب و سنت ہے. کیا ہماری عدالتوں میں میرٹ ہے کتاب و سنت کے مطابق؟ وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والا پہلو ہے. جب تک وہ منظر نہیں دکھے گا کہ یہ فاطمہ بنی مخزوم کی نے اگر چوری کی, تم سفارش کر کے جو ہے سزا روک رہے ہو. آج ہو رہا ہے کہ آسیہ کے ساتھ نہیں ہو رہا, کون کروا رہا ہے؟ میرے علاقے کا وہ حکمران جو امن امن کو پیٹ رہا ہے, میرے صوبے کا گورنر, ہمارا باس, ہمارا لیڈر, ہمارے سر پہ بیٹھنے والا, ہم مسلمانوں کا تاج ہونا چاہیے تھا جس کو, اور وہ ہمارے بڑے سربراہ
زرداری سے لے کے نچلی سطح تلک کعبہ کے رب کی قسم، انہیں ہماری جب غیرت کا حیا نہیں تو باقی کس چیز کا ہوگا؟ کیا اب بھی امن کی توقع رکھی جائے گی؟ ہماری مسلمان عافیہ وہ عورت نہیں، عافیہ انسان نہیں، عافیہ کے لیے دنیا کی این جی اوز نہیں، عافیہ کے لیے اس کی کوئی عزت اور غیرت نہیں، عافیہ کے لیے زمین میں کوئی کھلی فضا نہیں ہے، وہ بھی انسان ہے، اس کے ساتھ ایک مسلمان ہونے کے ناطے ایک پڑھی لکھی خاتون ایک تقابل کی حد تک بھی نہ آ سکے؟ حضرات ایک طرف علم ہے، ڈاکٹر ہے، پی ایچ ڈی ہے، ڈپلومے ہیں، دنیا کے علوم اور نالج ہیں، اسلام ہے، اخلاص ہے، سب کچھ ہونے کے باوجود اس کے ساتھ وہ سلوک کیا گیا جو درندوں کے ساتھ بھی شاید ایک درندہ نہیں کرتا ہے جنگل کے اندر، اور ہمارے حکمرانوں کو اتنی بھی زبان نہ لگی کہ اگر آسیہ مانگتے ہو مد مقابل عافیہ ہی دے دو، اتنی بھی غیرت چلی گئی؟ ضمیر اس قدر مٹ گیا؟ 1431 ہمیں کیا دے کے جا رہا ہے اور 1432 کے ساتھ ہم کیا امیدیں وابستہ رکھے؟ کس کے سامنے روئے؟ جب گھر کا وڈیرا اپنا باپ جس کو سمجھا ہوتا ہے وہی ہماری غیرت کی نیلامی کرنے لگے تو باقی جا کے کس سے کہا جائے گا؟ اور جب باڑھ ہی فصل کو کھانے لگے تو فصل پھر کس سے جا کے شکوا کرے؟ اس فصل کا پھر خدا ہی حافظ ہوتا ہے۔ لوگوں آئیں، یہ ہمارے ہاتھوں کی کمائی ہے، زہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس، اور یاد رہے دستور یہاں بھی گونگے، دستور یہاں بھی گونگے، فرمان یہاں بھی اندھے، اے دوست حق کا نام نہ لے، اے دوست حق کا نام نہ لے، ایمان یہاں بھی اندھے ہیں، کچھ لوگ گزارا کرتے ہیں یا ڈالر کے نذرانوں پر، کچھ لوگ گزارا کرتے ہیں یا ڈالر کے نذرانوں پر، عوام یہاں بھی گونگے، حکمران یہاں بھی اندھے ہیں، اور پھر اس طرح کی حالت ہو چکی، بے رنگ شفق سے ڈھلتی ہے، بے رنگ شفق سے ڈھلتی ہے، بے نور سویرے ہوتے ہیں، حاکم کا تصور بھوکا ہے، سلطان یہاں بھی اندھے ہیں، وائز کے کالے کمبل میں، وائز کے کالے کمبل میں عظمت کے فسانے لپٹے ہیں، مضمون یہاں بھی بہرے ہیں، عنوان یہاں بھی اندھے ہیں۔ ہمارے مضمون، ہمارے عنوان، ہماری باتیں، یہ کہاں گئی؟ وہ عزت جو تیمور کے گھر میں ہوتی تھی وہ رخصت ہو چکی۔ آج پاکستان کی سرزمین میں جمعے کے بعد کچھ علاقوں میں سرسری سا احتجاج ہو رہا ہے، کس بات کے اوپر؟ کہ کم از کم ان لوگوں کو تھوڑی سی حیا دلوائی جائے کہ جنہوں نے محبوب کا کلمہ پڑھا ہے، ان لوگوں نے محبوب کے ساتھ کیا حشر کر دیا؟ وہ لوگ جو مزمن کہتے تھے، جو شاعر اور ابتر کہتے تھے، جو جادوگر مجنون اور دیوانہ کہتے تھے، ان ظالموں نے فیس بک کے اوپر کیا کچھ نہیں کیا میرے محبوب کے ساتھ، خاکے بنا کے، تصور پیش کر کے، اس کا آئیڈیا دے کے، اس کی شخصیت کو مجروح کر کے، اور اس پہ بھی بس نہیں، اس سے پہلے اخبارات میں، جرائد میں، پھر شکلوں میں، کارٹونوں میں، پھر جملوں میں، تحریروں میں، پھر عبارتوں میں، پاکستان کی عدلیہ کیسی عدلیہ ہے اور کیسی آزادی ہے، کیسا آزاد پاکستان ہے کہ اس کی عدالت میں جج حالات کو دیکھ کے فیصلہ کرے کہ یہ گستاخ رسول خاتون ہے اور اس کو پھانسی کی سزا ہونی چاہیے؟ ایک ان پڑھ جاہل اور گستاخ خاتون کو بچانے کے لیے دنیا کے اندر باقی تو ان سے شکوا ہوتا ہی ہوتا، ان سے کیا شکوا کریں؟ ہمارے محلے میں رہنے والے، ہماری شکل و صورت لینے والے، ہمارے گھروں میں پلنے والے، یہ کلمہ پڑھنے والے، نام نہاد این جی اوز ڈالروں کی خاطر، روپوں کی خاطر، اپنے بینک بیلنس بنانے کی خاطر اس کیس کو لے کے کہہ رہے ہیں کہ نہیں یہ بے قصور ہے، اس کو چھوڑ دیا جائے، اس کو چھوڑ دیا جائے۔ کیا قصور تھا عراق کے صدام کا؟ نئی رپورٹیں آئیں، کوئی قصور نہیں تھا، اس سے کوئی خطرہ نہیں تھا۔ ہوا کیا تھا کہ اس نے بش کی بیٹی کو برا بھلا کہا تھا، اور یہ بش کی بیٹی کو برا بھلا کہنے کا رزلٹ کیا دیا گیا؟ نہ صدام چھوڑا، نہ صدام کا ملک چھوڑا، نہ وہاں کی عوام چھوڑی، تہ و بالا کر کے رکھ دی گئی، ملیا میٹ کر کے رکھ دیا گیا۔ حضرات اگر بش کی بیٹی کی اتنی قدر ہو سکتی ہے تو مسلمان حکمرانوں، عوام، ہم اتنے بغیرت ہو چکے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام الانبیاء کی اتنی بھی قدر نہیں۔
کہ ایک گستاخ رسول کو سر عام پھانسی دلا دی جائے, ہمارے حکمرانوں کو آگے ہو کے بیچ چراہے میں لٹکا کر کے عبرت کا نشان بنانا چاہیے تھا اس طرح کے بد نصیبوں کو, کہ جو محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہمارے ملک میں رہ کے ہمارے ہی پیغمبر کے ساتھ اس طرح کا مذاق اور استہزاء کریں, اور پھر ہم لگے ہوئے کہ ہمارا بیڈ تو قائم ہے نا, میرے بیڈ میں جو ہے وہ اس وقت ٹھیک ہے, تھوڑی بہت گیس آ رہی ہے, اس میں ہیٹر چل رہا ہے, ایمان اندر سے سو گیا تو کیا ہوا؟ لوگوں اس کے لیے کعبہ کے رب کی قسم آج موقع ہے, ہم نکل کھڑے ہوں, اور اس کو ہر فورم پہ جہاں جہاں ہماری ویلیو ہے لوگوں کو بتائیں, عوام بھی اٹھے, حکمرانوں کو حیا دلائیں کہ آج سنبھل جاؤ, کب تلک کیا کیا بیچو گے, کیا کیا دو گے؟ اگر یہ چیزیں آج ہم نے نہ سمجھی تو 1431 جتنے ہمیں زخم دے کے جا رہا ہے, اس سے بڑے زخم جو ہیں وہ ہمیں 1432 میں ملنے والے ہیں. اس لیے آج ضرورت ہے لوگوں کی ذہن سازی کی, اور یاد رہے ہم سب کے ضمیر سوئے ہوئے آزاد جاگ رہے ہیں. ضمیر کیا ہوتا ہے؟ کہ جب انسان کوئی غلط کام کر رہا ہو تو پورے آزاد جو حصے اس سے لذت لے رہے ہوں وہ آزاد ہوں گے, جو تھوڑی بہت کڑن گھٹن یا تکلیف محسوس کر رہا ہو وہ ضمیر ہوگا. چیک کر کے دیکھیں وہ ہے ہمارے اندر کے نہیں ہے, اگر نہیں تو مستعار لے لیں, کسی سے ادھار لے لیں, اور اگر اپنا سویا ہوا ہے تو اس کو جگا لیں, اس انگارے کو ختم نہ ہونے دے لوگوں. اس لیے آخر میں کہنا چاہوں گا, یہ زخم کہاں حرف تسلی سے بھریں گے, میں کتنی تسلیاں دوں, میں کیسے سب کچھ کہوں کہ یہ بھی ٹھیک ہے وہ بھی ٹھیک ہے, چلے جانے دے, چلے اگنور کریں, چلے آنکھیں بند کر لیتے ہیں. یہ کبوتر کے آنکھیں بند کرنے سے بلی سے جان بچتی تو میں بھی کر لیتا, آنکھیں مت بند کریں. یہ زخم کہاں حرف تسلی سے بھریں گے, صحراؤں کو تو رمجم سے سینچا نہیں جاتا. اگر ہم مخلص ہیں ملک عزیز میں امن و امان کے لیے, انسان کو تحفظ دینے کے لیے, ہر شہری کو سیکیورٹی دینے کے لیے, تو عدالت عدل کی بنیاد پہ مل کر کے اور ایمان کو مد نظر رکھ کر کے ہم کتاب و سنت کے خود کو تابع کر لے, اللہ کی قسم ہمیں آج بھی وہ امن مل سکتا ہے جو کل مدینے کے باسیوں کو ملا تھا. وما توفیق الا باللہ. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. احباب گرامی, یہ جامع مسجد محمدی علیہ حدیث رضا آباد میں حسب سابق اس مرتبہ جو درس قرآن ہے وہ پروفیسر حافظ محمد قاسم صاحب کا ہے. احباب اس کے اندر جو ہے وہ شرکت کریں. آج رات ایک یہ سوال بھیجا ہے بھائی نے, تو افادہ عامہ کے لیے میں سب میں یہ اس کی وضاحت کر دیتا ہوں. جب نمازی مسجد میں آئے اگر جماعت کھڑی ہو تو اس کو بلند آواز سے سلام لینا چاہیے. بھائیو, سلام کا حکم ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا ہے, افشو السلام, آپ سلام کہیں. باقی احباب نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ 10 جگہ پہ سلام نہیں لیا جائے گا, ان میں سے ایک یہ ہے کہ کوئی قرآن پڑھ رہا ہو, کوئی کھانا کھا رہا ہو, یا اسی طرح کوئی جو ہے وہ تلاوت میں ہو, نماز میں ہو, تو اس کی کوئی دلیل نہیں ہے. ہمیں حکم ہے کہ ہم سلام عام کریں گے, اس کو پیش کریں گے. باقی رہ گیا کہ نمازی نماز پڑھ رہا ہے تو اس کو سلام کہنا چاہیے کہ نہیں. بھائیوں, کہا جا سکتا ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نماز پڑھ رہے ہیں, سنن کی حدیث ہے, صحیح حدیث موجود ہے, تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابی آتے ہیں, آپ کو سلام کہتے ہیں. اگر یہ سلام کہنا غلط ہوتا تو محبوب روک دیتے ہیں, محبوب روک دیتے ہیں. جو پاس بیٹھے صحابی تھے انہوں نے جو منظر کھینچا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھ رہے تھے اور آپ نے اس سلام کا جواب دائیں ہاتھ کے اشارے سے دیا, وباطن کفہ الی الارض,
اور آپ کی ہتھیلی کا رخ جو ہے وہی زمین پہ نیچے کی طرف تھا، زمین کی طرف تھا، نیچے کی طرف تھا. وہ بات ان کفے الا الارض، آپ جواب دے سکتے ہیں. اگر یہ منع ہوتا، غلط ہوتا تو شریعت اس سے روک دیتی. باقی رہ گیا کہ خشوع اور خضوع میں فرق، تو اس سے یہ نماز کے حصوں میں سے اگرچہ نہیں ہے، لیکن محمد کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی دربار میں جس چیز کی اجازت ہو وہ ہماری دربار میں بھی ہو سکتی ہے، اور جس کی اس مسجد میں اجازت ہو اس کی اجازت یہاں بھی ہے. جو کل دین تھا وہ آج بھی دین ہو سکتا ہے، وہ غلط نہیں. اور اسی طرح کہا ہے کہ اگر جماعت کھڑی نہ ہو تو پھر بھی بلند آواز سے سلام لینا چاہیے نہیں. بھائیو اتنا لاؤڈ کرنا کہ جس سے قرات متاثر ہو یا دیگر چیزیں، تو انسان کو عقل مندی سے کام لینا چاہیے. ہمارے ہاں کچھ ساتھی ہوتے ہیں ویری لاؤڈ، جو ہے بہت ہائی فائی جو ہے آواز میں ساؤنڈ میں بولتے ہیں. ایک نارمل آواز اللہ نے جتنی دی، آتے ہوئے انسان سلام کہہ دے، جن نے سن لیا وعلیکم سلام، تاکہ وہ ٹوٹل چیز جو ہے وہ اس کی ڈسٹربیشن وہ اپنی جگہ پہ ہے. انسان کو اتنی سمجھ ہونی چاہیے، لیکن اس کی ممانعت کی میرے پاس کوئی دلیل نہیں کہ میں کہوں کہ یہ منع ہے. اور اسی طرح مسجد سے واپس جاتے ہوئے بھی السلام علیکم جی کہا جائے گا. رسول کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے صحابہ کرام ایک دوسرے سے ملتے ہوئے، آتے جاتے ہوئے، اٹھتے بیٹھتے ہوئے سلام کہتے تھے، تو اس کی جو ہے ہم حوصلہ شکنی نہیں کر سکتے. اس کی ممانعت نہیں، اگر کوئی لینا چاہتا ہے تو وہ یہ سلام لے سکتا ہے، اس کو روکا نہیں جائے گا. اور جو روکتے ہیں اس کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے. حضرات 1431 میں ہم نے کیا کھویا، کیا پایا؟ یہ چیز بہت کچھ ہمارے پاس لمبا چوڑا مواد تھا، لیکن وہ تازے کرنٹ ایشوز میں سے ایک ایشو، اور ہمارا وہ زخم جس سے ابھی تازہ تازہ خون رس رہا ہے، اور ہر شخص کسی نہ کسی شکل میں اس کے اندر جو ہے وہ پھنسا ہوا ہے اور مجبور ہے. اللہ سے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں اس سے بچا، ہمیں ہمارا امن لوٹا دے، ہماری کھوئی ہوئی غیرت اور عزت لوٹا دے. اللہ ہم جس طرح اپنے جسموں کی غذا کی پرواہ کرتے ہیں، اسی طرح ہم روحانی غذا کی بھی پرواہ کریں. ہمارے روح کی، ہمارے دین کی، ہماری ہڈیاں نکل آئیں، پسلیاں نکل آئیں، ہماری کمرے کبڑی ہو چکی ہیں، اور ہمارے جو ہیں پاؤں سے پاؤں رگڑے جا رہے ہیں، گھسٹ رہے ہیں ہم لوگ، لیکن اس طرف ہماری کوئی توجہ نہیں. اللہ تو ہی ہماری توجہ کو اس طرف پھیر دے، اور ہمیں اپنے محبوب کے ساتھ مخلص فرما دے، ہمارے دکھوں کو ٹال دے. عوام کو بھی اللہ صحیح کر، اور حکمرانوں کو بھی صحیح کر. اللہ ہمیں تندرستی سے نواز، پریشانیوں سے بچا. اب آبِ گرامی ہماری اگلی ملاقات انشاءاللہ العزیز جس حوالے سے ہونے والی ہے، ہم اس سفید چادر کو جن کے اوپر لوگوں نے بڑا کیچڑ اچھالا ہے، بڑے داغ لگائے ہیں، صحابہ کرام کی ایمان والی چادر، انشاءاللہ العزیز ہماری اگلی ملاقات محرم آنے سے قبل قبل اس بات پہ ہوگی کہ لوگوں جن کے بارے میں یہ اس وقت پراپوگنڈا کیا جا رہا ہے، اور حکومتی سرپرستی میں کیا جا رہا ہے، اور ایمان اور اسلام کے نام پہ کیا جا رہا ہے، وہ پاک باز ہستیاں ان کے داغ امن میں اس طرح کا ایک بھی داغ نہیں، ایک بھی دھبا نہیں ہے، تاکہ کہیں پراپوگنڈے میں آ کے ہم وہ نہ سمجھ بیٹھے کہ جس طرح وہ ایک مشہور ہے روایت جیسی بھی ہو، لیکن جو ایک چیز ہوتی ہے اپنے معاشرے کی خبر ضرور دے رہی ہوتی ہے کہ ایک عورت اپنے مکے کو چھوڑ کے بھاگ رہی ہے. کس لیے؟ کہ اس پہ کہیں جادو نہیں چل جائے. اور ایک آدمی روایت بے شک پرلے درجے کی ضعیف ہے، لیکن میں صرف اشارہ دینا چاہتا ہوں کہ بسا اوقات زوف کے اندر بھی اشارہ ہوتا ہے کہ لوگ کیا آج ایسے نہیں ہوتا کہ اپنے مخالفین کے پاس سے گزرتے ہوئے کانوں میں انگلیاں دے لیتے ہیں. یہ اس دور میں بھی تھا، روئیاں ٹھونسی جا رہی ہیں کہ کہیں اس کا اثر نہ ہو جائے. پراپوگنڈا زہریلا ہوتا ہے، حق کو باطل کر کے، باطل کو حق کر کے دکھاتا ہے. تو اس لیے اس سے شکار ہونے کی بجائے آپ اپنے آپ کو تیار کریں، اپنے ان تمام دوست احباب کو کہ جن کے سینے میں صحابہ کرام کی ادنا سی بھی محبت ہے، اور انہوں نے آج تک اپنے ان اسلاف کے بارے میں شاید ڈیپلی نہیں پڑھا. اگلی ملاقات میں میرے رب نے توفیق رکھی، اور اللہ نے اگر ٹائم میں برکت ڈالی، تو ہم اپنے مخصوص ٹائم میں قرآن مجید سے صحابہ کرام کے 100 پروٹوکول، 100 اعزازات، 100 ڈگریاں، اور اللہ نے جو ان کو 100 انعامات سے نوازا ہے، اور ان کی 100 خوبیاں، اچھائیاں، جس کو کتاب اللہ نے اپنے اندر ذکر کیا ہے، ہم انشاءاللہ اس کو ہائی لائٹ کریں گے، دنیا کے سامنے رکھیں گے، تاکہ ان ناموس ہستیوں کے اوپر ہماری زبان کھل کے کہیں ہم اپنے ایمان کو ضائع نہ کر بیٹھیں. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.